أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله اللہ نے فرمایا وہ شیطان جو آدم کی اولاد کو شرک میں مبتلا کرتا تھا انبیاء آتے گئے اور آئے اور چلے گئے لیکن وہ ابلیس اور شیطان آج بھی موجود ہے اسی لیے آج بھی 99% لوگوں کو شیطان نے لگا دیا کفر اور شرک میں کہیں وہ اولیاء کی محبت میں کہیں قبروں کی عظمت میں کہیں دروازوں کو ورفعنا لک ذکرک کے تحت کہیں اولیوں ولیوں کے کرامات پر اور کہیں اتخذوا احبارہم ورہبانہم اربابا من دون اللہ کے تحت یہ کام وہ کریں گے تمہارا کام ہے سامنے شرک ہے اس کا مٹانا توحید صرف تم پھیلاتے ہو شرک صرف تم مٹاتے ہو اگر تم ان کی طرح کھیل کود لہو لعب کاروبار تجارت میں لگ گئے اے نوجوان مسلم کبھی تدبر بھی کیا تو نے وہ کیا کردو تھا جس کا ہے تو ٹوٹا ہوا ہاں تو کتاب سنت کا پاسواں ہے شرک و بدعات کا مٹانے والا ہے تیرے بال یہ نہیں کس سالون میں جا کر کے دیکھے کس فلم اسٹار کا بال کس کٹنگ ہے وہ تو کٹائے اس کے لیے دوسرے ہے اللہ نے تجھے اس لیے پیدا کیا ہے کہ شرک مٹا کفر مٹا چیڑی سے لے کر کے چوٹی تک نبی کی سنت میں ڈوبا ہوا نظر آ یہ تیرا کام ہے دوسرے سب کچھ کر لیتے ہیں ہمارا تمہارا کام یہ ہے دین سیکھو کتاب و سنت پر عمل کرو اور کتاب و سنت کو دنیا میں پھیلانے کی کوشش کرو ان الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون وعن ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن في أمتي
وستعبد منه قبائل من أمتي الأوثان وستلحق من قبائل من أمتي بالمشركين ويكون في أمتي قريبا من 30 دجالين كذابين كلهم يزعم أنه نبي او کما قال علیہ السلام۔ بزرگان دین، نوجوان ساتھیوں اور علماء کرام، ہم نے آپ حضرات کے سامنے سورہ آراف کی ایک آیت تلاوت کی ہیں اور صحیح مسلم اور ابن ماجہ وغیرہ کی ایک حدیث کے چند جملے پڑھے ہیں، اور آج انشاءاللہ اس مختصر سے مجلس میں اور ٹائم مختصر سے وقت میں اسی آیت اور اسی حدیث پر ہم گفتگو کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب ہو۔ میرے بھائیوں، اللہ رب العالمین نے قیامت تک آنے والے انسانوں سے، پہلے تو آپ یہ سمجھیں کہ رب العالمین نے انسانوں کے پیدا کرنے کا اصل مقصد کیا بیان فرمایا، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُون، ہم نے انسانوں اور جناتوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ لِيَعْبُدُون کا لفظ ہے، تاکہ ہمارے عبادت کریں۔ حضرت عبداللہ ابن عباس اور بہت سارے مفسرین کا اور علماء کا خیال یہ ہے، کہتے ہیں یہاں یعبدون کا مطلب یوحدون ہے، یعنی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اي يوحدون، ہم نے انسانوں اور جنوں کو صرف اس لیے پیدا کیا کہ دنیا میں ہماری توحید پر عبادت کریں۔ توحید باری تعالیٰ کے لیے، اللہ کے وحدہ لا شریک کی عبادت کے لیے۔ وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، یہ اصل مقصد ہمارا ہے، اور اس مقصد کے لیے اللہ رب العالمین نے قیامت تک آنے والے لوگوں کو، جب آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، جس کا تذکرہ سورہ آراف کے اندر ہے، اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو جب پیدا کیا تو آدم علیہ السلام کے پیٹھ پر ہاتھ مارا، اپنا ہاتھ اور نیچا نکالا اس سے، تو جس طرح سے دیکھیں، ایک تو چیوٹی کالی والی آتی ذرا بڑی ہوتی ہے، اور ایک سفید چیوٹی آتی جو باریک بھی ہوتی بڑی چھوٹی بھی ہوتی ہے، ویسے ان سے بھی چھوٹی باریک سفید چھوٹی چھوٹی چیوٹیاں جو ہوتی ہیں، ایسے ہی مخلوق کو نکالا اور آدم کے سامنے رکھ دیا۔ آدم علیہ السلام بڑے پریشان ہوئے کہ میرے پیٹ میں پتہ نہیں کیا کیا بھرا ہوا تھا، چیز ہے، وہ کبھی سوچے بھی نہیں تھے کہ ہمارے پیٹھ میں ایسی کوئی چیز ہے۔ اللہ نے مارا اور نکال کے رکھ دیا، پوچھا الہ العالمین یہ کیا ہے، اللہ نے فرمایا قیامت تک آنے والی آپ کی ذریت کی روحیں ہیں۔ قیامت تک جتنے انسان پیدا ہوں گے سب کی یہ روحیں ہیں، ہم نے پیدا کر دیا۔ اس موقع پر اللہ نے فرمایا الستو بربکم، الستو بربکم، میرے قیامت تک آنے والے بندو، کیا ہم نے، کیا میرے علاوہ تمہارا اور کوئی رب ہے؟ اللہ اکبر، الستو بربکم، کیا تمہارا میرے علاوہ اور کوئی رب ہے؟ قیامت تک آنے والے انسانوں میں، جس میں فرعون بھی تھا، نمرود بھی تھا، سارے کافر تھے، سبوں نے کہا بھلا، سارے انسانوں نے کہا رب العالمین کیوں نہیں، آپ ہی ہمارے رب ہیں، آپ کے علاوہ کوئی ہمارا رب نہیں۔ رب کس کو کہتے ہیں؟ رب کہتے ہیں جو ہمارا خالق ہو، ہمارا مالک ہو، ہمارا رازق ہو، ہمارا شافی ہو، ہمارا داتا ہو، اور ہمارا غوث ہو، آئی سمجھے نا، اور ہمارا نواز بھی ہو، گلبرگا والا بندہ نہیں بلکہ اللہ نواز، آئی بات سنیں، اس کو کیا رب کہا جاتا ہے۔ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس
من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. رب السماوات والارض، رب المشارق والمغارب، رب المشرقين ورب المغربين. رب کہتے ہیں جو ہمارا مالک ہو، ہمارا خالق ہو، ہمارا شافی ہو، ہمیں لینے والا ہو، ہمیں دینے والا ہو، اس کو کہا جاتا ہے رب. الستو بربکم. اور ایک بات یاد رکھیں، رب کہا جاتا ہے. امام حافظ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ کا نام آپ لوگوں نے سنا ہوگا، اور سننا چاہیے، یاد رکھنا چاہیے. اور پھر سب سے بڑی چیز میرے بھائیوں، ان کے حالات کو پڑھنا چاہیے. آج پوری دنیا میں کتاب و سنت کا جو نام لیا جاتا ہے، کتاب و سنت کی دعوت دی جاتی ہے، آٹھویں اور نویں صدی میں یہی شیخ الاسلام ابن تیمیہ اور ان کے شاگرد امام ابن قیم ہیں، جن کی وجہ سے آج تک پوری دنیا میں توحید پرست موجود ہیں. ہاں، یہی ابن تیمیہ ہیں، ان کے استاد شیخ الاسلام ابن تیمیہ، جن کی وجہ سے تکلیفیں بڑی اٹھائیں، جیل میں ڈالے گئے، کوڑے مارے گئے، اور لیکن توحید کے سے بات نہیں آئے. جھگڑا صرف میرے بھائیوں کیا تھا؟ توحید کا. یہ کہتے تھے ہمارا خالق مالک رادک وہی ہیں، اور لوگوں نے اوپر والے کو چھوڑ کر کے نیچے ہر جگہ اپنا مشکل کشا، حالت روا، داتا، دستگیر، خواجہ اور غوث بنا رکھا تھا. یہی توحید کی وجہ سے ان کو ستایا گیا. اللہ رب العالمین نے ان کی زندگی میں بڑی برکتیں دی. آج تک ان کی کتابیں اور جو شخص ان کی کتابیں پڑھا، الحمدللہ وہ موحد بن ہی جاتا ہے. آج ان کی بڑی کتابیں ہیں. جیل کے اندر 728 ہجری میں ان کا انتقال ہوا تھا، شیخ الاسلام نے تیمیہ کا، اور یہ ابن قیم جو ہیں انہی کے شاگرد ہیں. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اپنے استاد کے قول کے شارح اور مفسر ہیں. بڑی پیاری بات کہتے ہیں، کہتے ہیں پورے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے اپنے جس نام کا اپنی توحید کے ثابت کرنے کے لیے سب سے زیادہ اپنا جو نام استعمال کیا، وہ کیا ہے؟ رب ہے. وجہ کیا ہے؟ یہ رب جو ہے توحید ربوبیت کا اقرار ہے اور توحید الوہیت کا استدلال ہے. انسان ایک رب ہی کی عبادت کیوں کرے؟ چونکہ سب کچھ اس کا دیا ہوا ہے. ایک ہندو مسلمان ہو گیا، آج تک میں 150 سال قبل سندھ کا سکھ مسلمان ہوا، مسلمان ہونے کے بعد عالم بنا، موحد بنا، متبع سنت بنا، تو بڑی پیاری بات کہتا تھا، اشعار میں کتابیں لکھی، دونوں کی دعوت دیتا تھا، توحید کی بھی اور سنت کی. سنت کی دعوت دیتے ہوئے کیا کہا؟ مسلک سنت پہ سالک چلا جا بے دھڑک، جنت الفردوس کو سیدھی گئی ہے یہ سڑک. آج بڑے بڑے دارالعلوم کے فارغوں کے سمجھ میں نہیں آئی، اور وہ نو مسلم کے سمجھ میں آ گئی. اور توحید کے بارے میں بہت پیاری بات کہی کہ دائیں طرف، بائیں طرف، اوپر، نیچے، چاروں طرف جہاں دیکھو، اللہ تیری مخلوق اور تیرے ربوبیت کے علاوہ کوئی چیز ہمیں نظر ہی نہیں آتی. تو میرے بھائیو، اللہ اکبر، اللہ رب العالمین نے ہمیں وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، اے لیوحدون، تاکہ ہم اللہ رب العالمین کی توحید بیان کریں. اسی توحید کو اللہ رب العالمین نے کہ اقرار کروایا ہم سے عالم ارواح، کہا جاتا ہے عالم ارواح. اللہ نے فرمایا الستو بربکم، میں تم لوگوں کا رب ہوں، میرے علاوہ تو دنیا میں کسی اور سے تو نہیں مانگو گے، کسی اور کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاؤ گے، یہ پیشانی کہیں اور تو نہیں جھکے گی، میرے علاوہ کسی کو خالق اور مالک تو نہیں مانو گے. لوگوں نے کہا نہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا میرے وعدے کو یاد رکھنا، کہیں ایسا نہ ہو دنیا میں جانے کے بعد ہم کو اس وعدے کو بھول جاؤ. اب وعدہ تو نہیں، وعدہ تو کر لیا، لیکن انسان ہیں، سب سے پہلے آدم کو اللہ نے پیدا کیا، اور انسان بھول چوک والا ہے، اسی لیے سب سے پہلے بھولا بھی کون؟ فنسی آدم ولم نجد له عزما. سب سے آدم کو پیدا کیا،
ہم نے جنت میں بھیجا رکھا اور کہا اس درخت کے قریب نہ جانا، لیکن آدم بھول گیا۔ دیکھو اس لیے کہا جاتا اول ناسن اول ناسن، سب سے پہلا انسان سب سے پہلا بھولنے والا ہے۔ آدم سب سے پہلے انسان اور سب سے پہلے بھولنے والے بھی آدم۔ اللہ رب العالمین نے مہربانی کیا دوستو، ہم اور آپ بھول جائیں گے، اسی وعدے کی یاد دہانی کے لیے اللہ تعالی نے نبیوں کو ہر زمانے میں بھیجا۔ آ رہی بات سمجھ میں نا؟ وہی جو وعدہ کیا تھا اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ آپ کے علاوہ ہمارا کوئی رب نہیں، آپ کے علاوہ ہم کسی کی عبادت نہیں کریں گے، اسی وعدے کی یاد دہانی کے لیے اللہ رب العالمین نے کس کو بھیجنا شروع کیا؟ انبیاء کا۔ سب سے پہلے آدم، آدم کے بعد حضرت ادریس، شیش پتہ نہیں کتنے نبی، اور تقریباً 1000 سال کے بعد جب لوگ اللہ تعالیٰ کے علاوہ دوسروں کی عبادت شروع کر دیے، دوسروں کی عبادت شروع کر دیا، نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے تقریباً 1000 سال تک اس سرزمین پر اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں تھی، اللہ کے علاوہ کسی کو رب نہیں بنایا جاتا تھا۔ لیکن 1000 سال کے بعد اللہ رب العالمین کے بندوں نے، انسانوں نے اللہ کے ساتھ شرک کرنا شروع کیا، اور شرک کیسے شروع کیا؟ سورت نوح اور صحیح بخاری کی روایت، اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سعاعا ولا يغوث ويعوق ونسرا۔ کتنے ہو گئے؟ 5۔ یہ 5 کون تھے؟ کہا جاتا ہے 5 جو تھے آدم کے بیٹے یا آدم کے پوتے، آدم کے بیٹے یا آدم علیہ السلام کے پوتے، وہ نام کیا تھا؟ ود، سوا، یغوث، یعوق اور نسر۔ یہ 5 تھے، یہ 5 بڑے اعلیٰ درجے کے عالم تھے، بڑے نیک اور صالح تھے۔ یہ 5 حلقے ان کے تھے، پورے انسانوں کو جو چھوٹی سی دنیا تھی، یہ 5 ان کو توحید کی سنت کی دعوت دیتے رہے۔ لیکن کل نفس ذائقت الموت کے تحت جب ان میں سے ایک دنیا سے چلا گیا، اور صحیح بخاری کی روایت وَنُسِّيَ الْعِلْمُ، اور اسلامی علم ختم ہو گیا، دین کا علم ختم ہو گیا۔ یہ 5 پڑھاتے تھے، تعلیم دیتے تھے، درس دیتے تھے، لوگوں کی اصلاح کرتے تھے، لیکن قوم کے لوگوں نے یہ کوتاہی کیا کہ کچھ دن تک تو ان سے اپنے بچوں کو پڑھایا، ان سے سنا، اور پھر ایک زمانہ ایسا آیا کہ انہوں نے اپنے بچوں کو پڑھانا چھوڑ دیا۔ اب دینی تعلیم ختم ہو گئی، صرف بزنس کا، تجارت کا، کاروبار کا علم رہ گیا، دین کا علم ختم ہو گیا۔ شیطان پیچھے لگا ہوا تھا، جب دیکھا کہ اب ان کے پاس دینی علم نہیں ہے، اب ان کو گمراہ کرنا بہت ہی آسان ہے، اللہ اکبر، اب شیطان ایک بڑے اچھے انداز میں آیا، بڑا ولی بن کر کے، بڑا مفتی بن کر کے، اور خوب بڑا بزرگ صاحب۔ اب لوگ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ ہم لوگ پڑھتے ہیں، کرتے ہیں، کیا لوگ، اچھا ایسا کرو، یہیں کیوں آتے ہو؟ یہاں ہمارے استاد رہتے تھے، بڑے ہیلے بہانے سے۔ تو اس نے کہا دیکھو، کہنے لگے اللہ اکبر، دیکھو سنو کہ یہ بڑے بڑے اللہ کے اولیاء تھے، نیک صالح لوگ تھے، ان کی ایک تصویر بنا کر کے، اس زمانے میں نہ کیمرہ تھا نہ فوٹو نکالا جاتا تھا، جو بھی تصویر ہوتی تھی کس پر ہوتی تھی؟ دیوار پر یا پتھر پر بنائی جاتی تھی۔ ان کے نام کی مورتی بنا لو، مورتی بنانے کا مطلب کیا ہوگا؟ ان کو دیکھ دیکھ کر کے اللہ تمہیں یاد آئے گا، یادگار کے طور پر ان کی مورتی بنا لو۔
اور یہیں آ کر کے اب اس طرح سے پانچ درسگاہیں تھی پانچوں کی، ود سوا یغوس نصر، یہ پانچوں کی، ہر ایک جہاں بیٹھ کر کے درس دیتا تھا، عبادت کرتا تھا، جہاں دین کی تعلیم دیتا تھا، وہاں ایک مورتی نصب کر لی گئی۔ نہ مورتی کو کوئی پوجتا تھا، نہ ان سے برکت لیتا تھا، بس اتنا تھا ان کے دیکھنے کے بعد یاد تازہ ہو جاتی۔ ایک عرصہ گزر گیا، جب وہ نسل ختم ہو گئی تو بدبخت ابلیس پھر آیا، کہا کہ یہ تمہارے باپ دادا یہیں عبادت کیوں کرتے تھے، عبادت کیوں کرتے تھے؟ کہا کہ یہاں عبادت کی جگہ، کہا یہ مورتیاں کیوں ہیں؟ کہا تو اسے بیکار ہیں، ان کو یادگار کے طور پر بنا لیا تھا کہ یہاں ہمارے استاد ایسے تھے، ہمارے بزرگ۔ کہا یہی تو تم لوگ جانتے نہیں، اگر ان کو اللہ کی عبادت کرنی ہوتی تو کہیں بھی کر لیتے ہیں، اگر اللہ کی عبادت مقصود ہوتی تو کہیں بھی کر لیتے ہیں، یہی کیوں آتے تھے عبادت کرنے کے لیے؟ اچھا، اب کیوں کر لینے کے بعد تو سوچنے پر مجبور ہو گیا انسان۔ پھر جواب دیتا ہے، اصل میں اللہ بڑی اونچی ہستی ہے، وہاں تک پہنچنا ناممکن ہوتا ہے، یہاں آتے تھے کہ ان کے طفیل سے اپنی عبادت دعائیں بس۔ ابلیس کے برگلانے پر چونکہ علم جا چکا تھا، دعوت دینے والا شرک کی دعوت دے رہا ہے یا کہ کفر کی دعوت دے رہا، صحیح ہے یا غلط، علم نہ ہونے کی بنا پر یہ ان کے اندر فرق کرنے کی صلاحیت نہیں تھی۔ جیسے شیطان نے بتایا، انہوں نے وہ عقیدہ رکھ لیا۔ ایک عرصے کے بعد پھر اور ابلیس آیا تیسری نسل کے بعد، اس سے کہا ایسا کیوں کرتے ہو؟ تو کہا کہ بس ان کے طفیل سے، کہا ان کے طفیل سے نہیں، انہیں کی عبادت کرتے تھے۔ اب اللہ کے علاوہ کس کی عبادت شروع ہو گئی دنیا میں؟ بت پرستی کی۔ آ رہی بات سمجھ میں نا؟ اب بت پرستی شروع ہو گئی۔ اب ایک دین کے علاوہ دو دین، ایک توحید کا اور ایک بت پرستی کا، یہ دین شروع ہو گیا۔ یہاں صحیح بخاری کی روایت کے مطابق حضرت عبداللہ بن عباس کے فرمان کے روشنی میں یہ نقطہ ذرا سمجھتے جائیں کہ دنیا میں شرک کیوں پھیلا، شرک کیوں پھیلا، شیطان لوگوں سے شرک کرانے میں کیسے کامیاب ہوا؟ علم نہ ہونے کی، علم نہیں تھا، اگر علم ہوتا تو شیطان کو تھپڑ مار کر کے بھگا دیتے، علم نہیں تھا۔ بزنس کا علم تھا، انجینئرنگ کا علم تھا، بڑے بڑے ماہر فن تھے، لیکن معاملہ دین کا آیا تو زیرو اور صفر تھے۔ توحید کیوں لوگوں نے چھوڑا، شرک کیوں ان کے اندر آ گیا، شرک کیوں قبول کیا؟ کیونکہ ان کے پاس شرک کیا ہے، توحید کیا ہے، اس کا فرق کرنے والا علم باقی نہیں تھا۔ اور آج بھی جتنی گمراہیاں پھیلتی ہیں، پھیلانے والے کب کامیاب ہوتے ہیں؟ جب ہمارے پاس دنیا کے سارے علوم ہوں لیکن کتاب و سنت کا علم نہ ہو، تبھی گمراہ ہوتا ہے۔ اسی لیے یاد رکھو، آج دنیا کے اندر اتنے فرقے جو بن گئے ہیں، اور نام نہاد علماء ہمارے عوام کو، نوجوانوں کو اسی وقت گمراہ کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں، جماعت سے بھی۔ یہ اہل حدیث جماعت جس کی بنیاد علم پر ہے، تفقہ پر ہے، کتاب و سنت کو مضبوطی سے پکڑنے میں ہے، یہ نوجوان بھی اگر اپنے علماء سے، اپنے مسجد سے، کتاب و سنت سے دور رہے اور کتاب و سنت کا علم نہ ہوا، تو یہ ان کو بھی شیطان، شیاطین جن نہیں بلکہ انسان، جو شیطان نما ہمارے معاشرے میں رہا کرتا ہے، اس کی دعوت سے متاثر ہو کر کے صراط مستقیم اور اپنا منہج جو کھو دیتے ہیں۔ اسی لیے نوجوانوں، سب سے بڑا فریضہ اگر توحید پر، اتباع سنت پر رہنا چاہتے ہو تو علم کا حاصل کرنا بہت ہی ضروری ہے۔ اگر علم نہیں ہے، عالم نہیں ہے، آپ کے ماں باپ آپ کو عالم نہیں بنائے، پھر اس کا حل کیا ہے؟ حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان یاد رکھنا،
کہتے ہیں کن عالمن، اگر نجات چاہتا ہے تو عالم بن، اگر عالم نہیں بنا تو او متعلمن، علم حاصل کرنے والا بن جا۔ اگر تیرے پاس اتنا بیزی ہو گیا، اتنا مشغول ہو گیا کہ علم حاصل کرنے کا بھی تیرے پاس ٹائم نہیں ہے، تو کم سے کم او مستمعن، اپنے علماء کی باتیں سننے والا تو بن جا، کم سے کم اپنے علماء کی باتیں تو سن، ان کے درس میں، ان کے وعظ، ان کے خطبات میں، ان کی تقاریر میں پہنچ کر کے تھوڑا سا وقت نکال۔ عالم نہیں بنا، متعلم نہیں بنا تو کیا بن جا؟ سننے والا تو بن جا۔ وہ بھی اہل حدیث، یہ آپ کا جو ممبر ہے الحمدللہ، خود خطبہ ہوتا ہے، ہاں ذرا بتاؤ سال میں کتنے جمعے آتے ہیں؟ 54 خطبے آتے ہیں، اور کتنی دیر کا خطبہ ہوتا ہے آپ کے ہاں؟ آدھا گھنٹہ۔ اللہ اکبر، آدھے گھنٹے کے 50 پیریڈ اکرا سے اٹینڈ کر لیا آپ نے، نہیں ہوئے؟ اگر اول وقت آ جاتے جمعے کے دن، ہاں ہمارا عالم خطبہ دے گا، قرآن و حدیث بیان کرے گا، ذرا اول وقت پہنچ جاؤ تاکہ پورا خطبہ جمعے کے دن سن لو، تو ذرا سوچو کتنی کلاسیں آپ کی ہو گئی۔ اتنے میں تو پی ایچ ڈی بھی آدمی کر لیتا ہے، ڈبل پی ایچ ڈی کر لیتا ہے۔ اہل حدیث تمہارے دین سیکھنے کے لیے اللہ نے سارے راستے آسان کیا ہے، اور پھر ایک فتنہ کیا ہے؟ نہیں فلاں سے علم نہیں لینا چاہیے، کیا اس کے پاس تزکیہ نہیں؟ اس کو ابلیس نے تزکیہ دیا ہے؟ سوچو، جب سے یہ چکر چلا اس سے علم نہ لو، اس سے نہ لو، تو آج سب سے بڑا استاد کیا بن گیا ہمارا؟ واسطہ۔ ایک جاہل آدمی کو پکڑ لیا، اس کے علاوہ پھر کسی کی تقریر نہیں سنی، اسی لیے کچھ دن تک اس کو سنتے رہے، اور سنتے سنتے آگے چل کر کے اس کے بھی استاد ہو کر کے اس سے بھی نہیں علم لینا ہے، جو ہمارے یہاں فتنہ چلا کرتا ہے۔ میرے بھائیو، کتنی چیزیں ہو گئی؟ عالم بن، عالم نہیں بنا تو کیا؟ متعلم بن، وہ بھی نہیں بنا تو سننے والا بن۔ اگر سننے والا بھی نہیں بن پاتا، ہو سکتا ہے ایسے حالات ہوں سننے کی بھی طاقت نہ ہو، نہ موقع ملے، پھر آخری چیز کن او محبن، کم سے کم علم اور اپنے علم والے علماء سے محبت کرنے والا بن جائے۔ شاید کی یہ علم کی محبت اور عالم کی محبت کی برکت سے اللہ تعالیٰ تجھے علم سیکھنے کا راستہ ہموار کر دے۔ چار ہو گئے نا، عالم، متعلم، مستمع اور کیا؟ محبن۔ اگر یہ بھی نہیں ہے، ولا تکن خامسن فتحلک، اب اگر پانچواں راستہ اختیار کیا، وہ بکری اور گائے والا، تو ہلاک و برباد ہو جائے گا۔ کیوں؟ یہ بکری اور بیل، گدھے کتے جو گھوم رہے ہیں، ان کی خسرت ہے، نہ عالم بنتے ہیں، نہ متعلم بنتے ہیں، نہ کسی علم سے محبت کرتے ہیں، اور نہ تو کبھی قرآن و حدیث سننے والے ہوتے ہیں۔ فتح لکھ، پھر تو ہلاک ہو جائے گا، اپنی مسجدیں بھی چھوڑے گا، اپنی جماعت بھی چھوڑے گا، اپنا منہج بھی چھوڑ دے گا، اور سب چھوڑ کر کے پھر کہیں اور نکل جائے گا۔ اس لیے میرے بھائیوں، یہ چار مراحل ہیں، کن عالمن او متعلمن او مستمعن او محبن ولا تکن خامسن فتح لکھ۔ یہ بات نکلی تھی کہاں سے؟ کہ ابلیس آدم علیہ السلام 1000 سال کے بعد اس عمر انسانوں سے شرک کرانے میں کامیاب کہاں ہوا؟ جب کتاب و سنت کا علم اٹھ گیا۔ کتاب و سنت کے، اور کیسے ہوتا ہے؟ ہم نے کئی بار تو بتایا، آج علم کا عالم ہی ہے، علم کا عالم ہی ہے، سمجھ گئے نا؟ یہی صوبے کرناٹک میں ایک، میرے خیال سے آپ کا ساؤتھ کرناٹکا، ساؤتھ کرناٹک، ایک ہندو مسلمان ہو گیا، سمجھ گئے نا؟ یہی کا رہنے والا تھا، اس نے محنت کیا، ہندو مسلمان ہو گیا۔ ہندو کے مسلمان ہو جانے کے بعد، مسلمان ہو جانے کے بعد، اللہ اکبر،
چونکہ وہ لڑکا اپنے گھر نہیں جا سکتا تھا، باپ کا انتقال ہو گیا تھا، ماں اکیلی تھی، اگر گھر جاتا تو شاید اس کے لیے رہنا مشکل تھا۔ تو دو سال تو دبئی میں زندگی گزارا، دو سال کے بعد وہ لڑکا جس نے مسلمان اسلام کی دعوت دی، جس کے ہاں تو مسلمان ہوا تھا، وہ اپنے گھر آنے لگا، چھٹی تو لے کر کیا چلو ہمارے گھر لے، اپنے گھر میں رکھ لیا، لے کے آیا اپنے گھر میں رکھ دیا، اپنی ماں سے کہا اماں یہ اس کی ماں مشرکہ ہے، اے ہم نے اسلام مسلمان بنایا، مسلمان بن گیا ہے، آپ اس کو اپنا منہ بولا بیٹا بنا لے، ایک میں ہوں دوسرا آپ کا بیٹا یہ ہے۔ ماں کو ریڈی بیٹ بیٹا میرا بہت خوش ہو گئی، وہ بھی دبئی میں نوکری کرنے والا، بہت خوش ہو گئی۔ اب وہ تو بیچارہ آیا ہوا ہے، سمجھتے ہیں سہ سال بھر میں کہیں خالہ کے ہاں جانا ہے، کہیں چاچا کے ہاں جانا ہے، کہیں پھوپھی کے ہاں جانا ہے، اب اس کو کہاں لے کے جائے، خطرہ بھی تھا، اسی علاقے کا رہنے والا ہے، کہیں لوگ دیکھ لیں گے تو اس کے لیے خطرہ، تو اپنی ماں کے پاس چھوڑ کر کے جاتا تھا، اور وہ نو مسلم اپنی منہ بولی ماں کو حدیثیں سناتا تھا، دین کی باتیں، تو دو چار دن حدیثیں سنی، جاہل بیچاری ان پڑھ ماں کو بڑا اچھا لگا۔ ایک دن کہتا ہے بیٹے بیٹے عبداللہ، وہ یہ محمد جو اتنی اچھی اچھی باتیں بتاتے ہیں، بیٹے یہ اڑپی میں کس محلے میں رہتے ہیں، ذرا چلو ان سے مل کر کے آتی ہیں۔ نہیں سمجھے، نہیں سمجھ بات آئی، ہاں وہ کس سے ملنے جانا چاہتی ہے، اللہ کے رسول سے۔ اس بیچاری کو یہ پتا نہیں کہ اللہ کے رسول کہاں پیدا ہوئے تھے، کب پیدا ہوئے تھے، ابھی وہ اڑپی میں ڈھونڈ رہی ہے۔ بیٹے اتنی اچھے انسان، اڑپی کے کس محلے میں رہتے، لے چلو میری ملاقات کرا دو۔ جب اتنا علم نہیں ہوگا تو کوئی بھی آئے گا کہے گا مرزا غلام احمد نبی ہے، ان پر ایمان لا لو، اور جس کے پاس علم ہوگا وہ تھپڑ مارے گا کمبخت خاتم النبیین ہے، آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ آگے بات سمجھ میں، بہرحال اس طرح سے شرک ہوا، اب توحید ختم، شرک آ گیا، اس کو مٹانے کے لیے اللہ نے کس کو بھیجا، نوح علیہ السلام کو۔ نوح علیہ السلام نے توحید کی دعوت تھی، شرک کرنے والے مٹ گئے، پھر ایمان والے باقی رہ گئے، تو نوح علیہ السلام کی قوم جسے کہا جاتا 80 آدمی باقی رہ گئے تھے۔ ایک عرصے کے بعد جب علم ختم ہوا تو پھر شرک آ گیا، ابلیس نے شرک کرانا شروع کیا، پھر اللہ نے حضرت ہود کو بھیجا، اس کے بعد پھر ایسے یہ سلسلہ چلتا رہا، دنیا میں برائیاں پیدا ہوتی رہیں، اور اللہ تعالیٰ اصلاح کے لیے کن کو بھیجتا رہا، اور وہی وعدہ جو کیا تھا، یہاں تک کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آ گئے۔ آخری نبی کون، انبیاء بنی اسرائیل کے آخری نبی حضرت عیسیٰ آ گئے، انہوں نے بھی وہی وعدہ یاد دلایا، اے لوگو تمہارا رب ایک ہے، ان اعبدوا اللہ ربی وربکم، ہمارا تمہارا سب کا رب ہے، اسی کی عبادت کرو، اس کے علاوہ کوئی کسی کا معبود نہیں ہے۔ میرے بھائیو سب چل رہا تھا، یہاں تک کہ آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے، اور کس لیے آئے، وہی جو وعدہ کیا تھا ہم نے اور آپ نے، شیطان نے ہم کو گمراہ کیا، اس وعدے کو یاد دہانی کے لیے اور یاد کرانے کے لیے کہ تم نے ایسا وعدہ کیا تھا، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اسی کی عبادت کرو، اسی کام کے لیے اللہ کے رسول آئے، انبیاء بھیجا اللہ رب العالمین۔ وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ، دنیا میں کوئی جگہ ایسی نہیں باقی رکھی جہاں اللہ نے اپنا نبی و پیغمبر نہ بھیجا، اور نبی بھیجے اور ساتھ ہی ساتھ اللہ نے آسمانی کتابیں نازل کی تاکہ انسان توحید پر قائم رہے۔ لیکن اب کیا ہوگا، آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے نا، اور آ کے اصلاح کیا چلے گئے، ابلیس نبیوں کا دروازہ آپ کے بعد بند ہو گیا، آخری نبی کے بعد اب کوئی سچا نبی نہیں آ سکتا۔ لیکن اللہ نے فرمایا وہ شیطان جو آدم کی اولاد کو شرک میں مبتلا کرتا تھا،
انبیاء آتے گئے اور آئے اور چلے گئے، لیکن وہ ابلیس اور شیطان آج بھی موجود ہے. آئی بات سمجھ میں؟ وہ شیطان آج بھی موجود ہے، اسی لیے آج بھی 99% لوگوں کو کہاں شیطان نے لگا دیا کفر اور شرک میں، کہیں وہ اولیاء کی محبت میں، کہیں قبروں کی عظمت میں، کہیں دروازوں کو ورفانا لکا ذکرت کے تحت، کہیں اولیوں ولیوں کے کرامات پر، اور کہیں اتخذوا احبارہم ورہبانہم اربابا من دون اللہ کے تحت. سوال ہے اس کا علاج کیا ہے؟ آئی بات سمجھ میں؟ اس کا علاج آپ لوگ سنے تاریخ ہے لے دی، لیکن سوچتے کہاں ہم چلے گئے، ہم تو چلے گئے بابا آدم کے یہاں. سوچو عالم ہے ارواح، اب اس مسئلے کا حل کون کیا ہے؟ اب آؤ حدیث سنو، اللہ اکبر. اور حدیث کی تاریخ آ جائے تو کسی نے پوچھا ہم سے بامبے میں اور کیا کہتے ہیں بعض جگہوں میں، آپ لوگ کب سے ہیں اہل حدیث؟ آپ لوگ کب سے ہیں؟ پہلے تو نہیں تھے. میں نے کہا حدیث کب سے ہے؟ کہا رسول اللہ کے زمانے سے. کہا بیوقوف، تو حدیث اس وقت تھے تو اہل حدیث آج کیسے ہوگا؟ جب سے حدیث ہے تب سے اہل حدیث ہیں. ایسا تو نہیں کہ ہاں 1350 سال حدیث تھی لیکن حدیث پر عمل کرنے والا، یہ کیسی تمہاری عقل بات کرتی ہے؟ سمجھ گئے؟ اگر تم سے تم کون ہو کہا جائے گا کہ ہم فلاں امام کے ماننے والے ہیں، تمہاری پہنچ تو یہ ہوگی بھائی جب سے امام تب سے ہم، تو ہمارا بھی جواب ہے جب سے ہمارا امام تب سے ہم ہیں، ہم سے پرانا تو کوئی ہے ہی نہیں ہے. اب حدیث سنو میرے بھائی، اللہ اکبر، سب کچھ اللہ نے بیان کر دیا ہے. حدیث بڑی طویل ہے، اس کے اندر چند حصے ہیں. نمبر ایک، آپ نے ساتھ رمایا انما اتخوف على امتی ائمۃ مضلین، نمبر ایک. نمبر دو، وستعبد قبائل من امتی الاوثان، نمبر تین، وستلحق قبائل من امتی بالمشرکین، آئی سمجھے؟ اور نمبر چار، وسیکون فی امتی قریبا من ثلاثین دجالین کذابین کلہم یزعم انہ نبی. حضرات غور سے سنو، پہلے آپ کو پوری دنیا کی زمین لپیٹ کر کے آپ کو دکھلا دی گئی اور کہا اے نبی، یہ جہاں جہاں تک کی زمین آپ کو دکھلائی جا رہی ہے، یہاں یہاں تک آپ کے امتی پہنچیں گے، اتنا بڑا ملک ہوگا، یہ آپ کا معجزہ تھا. پھر اس کے بعد اور بہت ساری چیزیں، آخر میں آپ نے چار چیزیں بتائی جو میں نے پڑھ کے سنا ہے. آپ نے فرمایا لوگوں، سب سے زیادہ مجھے ہمارے چلے جانے کے بعد سب سے بڑا خطرہ جو تم پر میں محسوس کرتا ہوں، مجھے ڈر ہے، وہ کس کا ہے؟ ائمتن مدلین، گمراہ کرنے والے راہبروں کا. سب سے بڑا خطرہ ہمیں نہ یہودیوں کا ڈر ہے، نہ عیسائیوں کا ڈر ہے، نہ غیر مسلموں کا ڈر ہے، ہمیں سب سے زیادہ اگر خطرہ ہے کہ میری امت کے دین کو برباد کرے گی، میرے امت کا نقصان کرے گی، تو وہ رہنما ہمارے پیشوا جو مضلین کفر و شرک کی دعوت دے کر کے میری امت کو گمراہ کرتے ہوں گے. ائمہ ہمارے پیشوا دو ہوتے ہیں، کتنے؟ ایک دینی پیشوا، دوسرا سیاسی پیشوا. دونوں کو کہا جاتا ہے ائمہ، دونوں امام ہوتے ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا سب سے بڑا خطرہ یہ ہے کہ میرے امت میں میرے لاہب علم کے پڑھنے پڑھانے والے نام نہاد میری امت کے رہنما ہوں گے، راہبر ہوں گے، لیکن پوری دعوت ان کی ہوگی کفر اور شرک کی. کبھی قرآن بھی پڑھیں گے،
حدیثیں بھی پڑھیں گے، ہمارا نام بھی لیں گے، لیکن میری دعوت کو مسخ کر کے کفر و شرک کے انداز میں پیش کریں گے۔ نمبر دو، ہمارے امت کے جو راہبر ہوں گے برسر اقتدار، وہ اگر گمراہی پھیلانے لگیں گے تو وہ بھی تمہارے ہمارے لیے تم پر ہمیں بڑا خطرہ ہے کہ ہم تو ڈوبے ہیں سنم، تجھے بھی لے ڈوبیں گے، تمہیں بھی برباد کریں گے۔ یہی وہ چیز ہے جس کے متعلق رب العالمین نے ارشاد نمایا ہے قرآن پاک کے اندر، اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، انہوں نے اپنے علماء اور اپنے پیروں کو اللہ کے علاوہ دوسروں کو اللہ کے علاوہ اپنے علماء اور پیروں فقیروں کو بھی انہوں نے اپنا رب بنا رکھا ہے۔ امام ابو حنیفہ کے ایک شاگرد تھے امام عبداللہ ابن مبارک، نام سنا ہے کبھی، جو اہل حدیث ہو گئے تھے۔ کیا ہو گئے تھے؟ اہل حدیث۔ کون؟ عبداللہ ابن مبارک۔ فقہ پڑھے تو حنفی رہے، اور جب حدیث پڑھنے کے لیے دنیا میں باہر نکلے تو اللہ نے ان کو حدیث آئی تو اہل حدیث بن گئے، سمجھ گئے نا۔ اسی لیے جب فارغ ہو کر کے پڑھ کر کے آئے دوبارہ اپنے استاد سے ملنے کے لیے گئے، نماز کا وقت آ گیا، امام بخاری رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب، اپنی مشہور کتاب جد و رفع الیدین میں، اور امام زیلی حنفی رحمت اللہ علیہ اپنی مشہور کتاب نسب الرایہ میں نقل کرتے ہیں کہ امام عبداللہ ابن مبارک اپنے استاد سے ملنے کے لیے گئے، تو نماز کا وقت آ گیا، امام صاحب نے کہا بیٹے نماز پڑھاؤ، نہیں آپ نماز پڑھائیں، آپ استاد آپ کے سامنے میں نماز نہیں پڑھا، دونوں نماز پڑھنے لگے، ایک نے یہاں دوسرے نے، وہ شاگرد نے یہاں استاد نے یہاں، اللہ اکبر تکبیر تحریمہ میں دونوں ہاتھ اٹھائے، لیکن جب رکوع میں جانے لگے تو شاگرد نے ہاتھ اٹھایا، استاد سیدھے چلے گئے، اور سمیع اللہ لمن حمدہ کہاں، استاد خاموش رہے، شاگرد نے سلام پھیرنے کے بعد پوری نماز پڑھی اپنے استاد ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ، رفع الیدین کے کر کے سلام پھیرنے کے بعد پوچھا بیٹے تم ایسے ایسے ہمارا لطیفہ بیٹے تم ایسے ایسے ہاتھ کر کے اڑنا چاہتے تھے، مجھے تو ڈر ہوا کہیں ایسا نہ ہو تم گئے تھے علم، اتنا بڑے عالم ہم ڈر گئے کہ اب ہاتھ ہلائے پر کتنا اڑنے لگے تم۔ تو شاگرد نے کیا کہا، استاد جب پہلی مرتبہ آپ نے اڑے تو دوسری مرتبہ وہ شاگرد کیا اڑتا، سمجھ گئے نا، یعنی آپ نے بھی اٹھایا تھا، جنازے میں اٹھاتے ہیں، عید میں تو چھ مرتبہ اٹھاتے ہو لیکن نہیں اڑتے تو ہم کیسے اڑتے ہاں میرے بھائیو۔ کہیں یہی عبداللہ مبارک کہتے ہیں وَحَلْ أَفْسَدَ الدِّينَ إِلَّا الْمُلُوكُ وَأَحْبَارُ سُوءٍ وَرَهْبَانُهَا، اللہ اکبر، اے لوگو دین کو برباد کرنے والے تین قسم کے ہمارے تین قسم کے لوگ ہوتے ہیں، علماء سو، بگڑا ہوا پیر، اور بگڑا ہوا حاکم۔ اللہ اکبر۔ حضرت عمر فاروق نے پوچھا اتدری ما تہدمو الدین، دین کو برباد کرنے والے لوگوں کو جانتے ہو؟ لا یا رسول اللہ۔ آن فرمایا وہ عالم زبان کا تیز ہو لیکن عقیدے میں کفر شرک ہو، اپنی چرم زبانی سے شرک کو اور کفر کی دعوت دیتا ہو، یہ انسان دین کو برباد کرتا ہے۔ بہرحال تو اللہ رسول نے ارشاد فرمایا سب سے زیادہ مجھے خطرہ کس سے ہے؟ ائمہ۔ اب اس سے نجات کیسے ملے گی؟ ائمہ مضلین سے نجات کیسے ملے گی؟ علم۔ کس سے؟ علم۔ علم سے نجات ملے گی۔ اب آپ کے پاس علم ہے تو آپ سمجھ لیں گے کہ ہاں گمراہی کی دعوت دے رہا ہے، اگر آپ کے پاس علم نہیں ہے، جب آپ کے پاس کوئی ضرورت کا سامان نہیں ہوتا تو جس کے پاس سامان ہے اس سے مانگنے کے لیے جاتے ہو، نہیں جاتے؟ پھر اس کی بات نہیں قبول کرنا، مولویوں سے آ کے پوچھنا۔ اللہ نے کیا حکم دیا؟ فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون۔ علم حاصل کرنا فرض ہے، اگر علم نہیں ہے اور کوئی بات آ جائے تو علم والوں سے پوچھنا، سوال کرنا تم پر فرض ہے۔ آگے بات سمجھ میں، پہلی چیز۔ دوسری چیز بڑی اہم، آپ نے ارشاد فرمایا وَسَتَعْبُدُ قَبَائِلُ مِنْ أُمَّتِي الْأَوْثَانِ،
اے لوگوں یاد رکھنا، یہ کس کا فرمان ہے بھائی؟ اللہ کے رسول کیا فرما رہے ہیں؟ دوسری چیز، وَسَتَعْبُدُ قَبَائِلُ مِنْ أُمَّتِي الْأَوْثَانَ، اور میرے امت کے قبیلے، ایک قبیلہ نہیں یہ واحد ہے، اور قبائل کیا ہے؟ جمع قبائل. وَسَتَعْبُدُ قَبَائِلُ مِنْ أُمَّتِي الْأَوْثَانَ، اور میرے امت کے بہت سارے قبیلے، ایک نہیں بلکہ بہت سارے قبیلے وثن کی پوجا کرنے لگیں گے. کس کی پوجا؟ وثن. دو چیزیں، وثن اور صنم، وثن اور صنم، دونوں شرک ہے، دونوں کے بعد شرک ہے. فاجتنبوا الرجس من الاوثان واجتنبوا قول الزور، اے لوگوں ناپاکی شرک سے بچو، کیا؟ اوثان کی پوجا نہ کرو. صنم اور اوثان دونوں یہ غیر اللہ کی عبادت ہے، ہندوؤں کا کام ہے. کس کا کام ہے؟ غیروں کا کام ہے. دونوں میں فرق کیا ہے؟ صنم کہتے ہیں جو مجسمے کی شکل میں ہو، ناک ہو، آنکھ ہو، یا سونڈ ہو. کیا ہو؟ سونڈ، سمجھتے ہو نا، ہاتھی والا سونڈ ہو یا اور کسی شکل میں ہو، اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ صنم، جس کو کہتے ہیں بت. اور ایک ہے وثن. وثن کس کو کہتے ہیں؟ جو مجسمے کی شکل میں نہ ہو، درخت کی شکل میں ہو، دریا کی شکل میں ہو، چادر کی شکل میں ہو، تازیہ کی شکل میں ہو. آئی بات سمجھ میں؟ یہ جو غیر مجسمے ہوتے ہیں، کہیں درخت، کہیں چشمہ، کوئی دریا. گنگا جمنا کیا ہے بھائی؟ کیا ہے؟ وثن ہے. کہ میری امت کے بے شمار قبیلے کس کی عبادت کرنے لگیں گے؟ اللہ کی عبادت، جس کے لیے اللہ نے پیدا کیا تھا، اس کی عبادت کے بجائے کس کی پوجے میں مبتلا ہو جائیں گے؟ وثن کی، یعنی طرح طرح سے شرک کرنے لگیں گے. دو ہو گئے. یہ سب کون کروا رہا ہے؟ شیطان. نمبر تین، نمبر تین، وَسَتَعْبُدُ وَسَتَلْحَقُ قَبَائِلُ مِنْ أُمَّتِي بِالْمُشْرِكِينَ، اور میرے امت کے بہت سارے قبیلے جو ہوں گے وہ مشرکوں کے ساتھ مل جائیں گے. اللہ اکبر، یہ چھوڑ دیں گے، اس مسجد کو چھوڑ دیں گے، وہ کس سے مل جائیں گے؟ اور مشرکوں سے ملنے کے تین طریقے ہوں گے. یہ بڑی اہم بات ہے، یاد سمجھ میں آئی نا؟ پہلا خطرہ کیا ہے؟ ائمہ مسلمین، کبھی مرزا غلام احمد قادیانی کی شکل میں، کبھی احمد رضا خان کے شکل میں، کبھی حشمت علی کے شکل میں، کبھی طاہر القادری کی شکل میں، اور کبھی اس کی شکل میں جو رام لیلا ہے، جو دلی کے اندر تقریر کیا تھا. ہاں، جب صوفی ازم کی تقریر تھی، واٹس اپ پر آیا ہوگا. حامیم، ترجمہ سنا تھا آپ لوگوں نے؟ ہاں، کیا حامیم؟ کوئی حافظ ہیں؟ کہاں کی ہے سورہ؟ ہاں، حامیم، گلے فار کا تقریر کر رہا ہے. یہ ہمارا شیخ الاسلام بیٹھا ہے، یہ مجدد بیٹھا ہے، اور یہ مفسر بیٹھا، یہ محدث بیٹھا. اتنے لوگوں کے سامنے کہتا ہوں حامیم. ہا سے ہندو اور میم سے مسلمان. دیکھا آپ نے، ائمۃ المسلمین. آپ لوگوں نے پڑھا تھا کہ نہیں پڑھا تھا؟ ارے ہندوستان، ہمارے دبئی میں رہ کے مل گئے، ہندوستان میں آپ لوگ نہیں ملے. کیا کہا؟ ہا سے ہندو اور میم سے، اور بار بار ہے ہمارا شیخ الاسلام بیٹھا ہے. شیخ الاسلام جانتے ہیں کتنا؟ بیٹے تاریخ تم اندر اور ہم باہر. منکر نکیر کو جم کر کے جواب دینا. آپ لوگوں نے کون ہے شیخ الاسلام؟ ہاں، اللہ اکبر. ہا سے ہندو نہیں سمجھے. ارے دنیا میں، ہندوستان میں اللہ نے قرآن کے اندر فرمایا ہندو اور مسلم وہابی کم وقتوں کا تذکرہ کہاں؟ یہی کہا تھا نا، ہا سے ہندو اور نیم سے وہابیوں کا تذکرہ ہی قرآن میں نہیں ہے.
اتنی بڑی تحریر، کہنے والا بھی کافر ہو جائے اور سننے والے بھی اس کے ساتھ گئے، میں مسلم ایسے لوگ پیدا ہوں. اور دوسری چیز کیا ہوگی دوستو، میرے امت کے بہت سارے قبیلے شرک بن کرنے لگے. اور تیسری کیا، وسن کی عبادت. اور نمبر تین، وَسَتَلْحَقُ قَبَائِرُ مِنْ أُمَّتِي بِالْمُشْرِكِينَ، مشرکوں سے جا ملے گی. مشرکوں سے ملنے کے تین طریقے ہیں، ذرا اچھی طرح سے سمجھنا. نمبر ایک، انسان اسلام توحید چھوڑ کر کے مکمل کفر و شرک میں مبتلا ہو جائے، نہیں ہوتا. نمبر دو، ان کے طور طریقے اپنانے لگے، کافر تو نہیں بنا، مرتد تو نہیں بنا، لیکن ان سے زیادہ محبت کس کے کرنے لگے، مشرکوں سے. ان سے محبت، ان کا طریقہ، ان کی ہمدردی، یہاں تک کہ مسجد کی صفائی تو کبھی نہ کریں اور مدراس تک چلے جائیں مندر دھلنے کے لیے. دیکھا آپ نے، یہ اسلام قائم کرنے والے یہ لوگ ہیں کہ اسلام کے دشمنی، اسلام کو مٹانے والے ہیں. سنا ہوگا، گئے نہیں، ہم رواداری چاہتے. یہ کون سی رواداری ہے؟ رواداری تو ایسا ہے کہ پھر جمعے کو ان کو اپنے ہاں بلا لو اور سنیچر کو ان کے ساتھ چلے جاؤ ان کے عبادت خانے میں، تاکہ زیادہ ہی اتفاق ہو جائے تمہارا. یہی ہے اسلام کو مٹانے والے، یہی ہے جوان نوجوانوں کو بگاڑنے والے، یہی ہے توحید کو لوٹ لینے والے. دیکھا ہوگا آپ لوگوں نے، مندر دھلنے کے لیے یہاں سے وہاں تک گئے، پھر مورتی کو دھلا، پرفیوم لگایا، پھر اس کے بعد صفائی ستھرائی کر کے آئیے، ہم نے بڑی رواداری کا ثبوت دیا، اب آئیے آپ اس پر نظریں چڑھائیں. اللہ اکبر، دیکھا کیسے وسطرہ کو قبائر بالامتی، قبائر من امتی بالمشرکین، ان کے طور طریقے اپنا لینے دیں. جس کو علامہ اقبال نے کیا کہا تھا، وگانے تم ہو نصارا تو تمدن میں ہنود، یہ مسلمان ہے جسے دیکھ کر شرمائے. آئی بات سمجھ میں، جس کو دیکھ کر شرمائے ہو. اللہ تعالیٰ اس سے بھی بچائے. ہمارے شیخ الاسلام مولانا ثناء اللہ عمر شری رحمت اللہ علیہ اپنی تفسیر ثنائی کے اندر، واللہ ضرور اس کو پڑھیں، اس وقت جتنے بادل فرقے ہندوستان میں جنم لیے تھے، اس وقت سمجھ گئے نا، سر سید احمد خان کی نیچریت کا فتنہ، مرزا غلام احمد کی قائد مرزائیت کا فتنہ، کفر و شرک کا فتنہ، آریہ سماج کا فتنہ، یہ جتنے فتنے، عیسائیت کے فتنہ، آپ اگر اردو میں تفسیر کے اندر ان کی مکمل تردید پائیں گے تو ایک ہی تفسیر ہے، تفسیر ثنائی، تفسیر ثنائی مولانا ثناء اللہ عمر السری کی، اس واحد تفسیر، تفسیر کا مطالعہ کرو. آج بھی بڑی ضرورت ہے، مرزائیت پنپ رہی ہے، قبر پرستی عروج پر ہے، پرستی قبر پرستی سے چلتے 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 پتا نہیں کتنی چیزوں کی پرستش. ربیع الاول کا مہینہ آ جائے تو مکہ بھی اٹھا لاتے ہیں، مدینہ بھی ہندوستان میں اٹھا لاتے ہیں. یہ سارے فتنے ہیں اور ان سے نپٹنے کے لیے دوستو کیا ضرورت ہے، علم کی. اور تفسیر ثنائی میں ان تمام چیزوں کی تردید مکمل طور پر آپ کو مل جائے گی. دو طریقے ہو گئے، تیسرا طریقہ تو یہ ہے کہ آپ شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ سورہ ہود کی تفسیر میں، ولا ترکنوا الی الذین ظلموا فتمسکم النار، اے ایمان والو توحید پر اور صراط مستقیم پر قائم رہنا، ولا ترکنوا، خبردار ان شرک کرنے والوں کی طرف رکون نہیں کرنا. رکون کس کو کہتے ہیں؟ ایک ہوتا ہے گر جانا، سمجھ گئے نا، گر جانا، اور ایک ہوتا ہے گرتا تو نہیں ایسے مائل ہو جانا، اس کو کیا کہا جاتا ہے، رکون. اللہ نے منع کیا، ولا ترکنوا الی الذین ظلموا، شرک کرنے والوں کی طرف آپ میلان بھی کر لیں گے، تھوڑا سا قلبی رجحان بھی ہو گیا تو فتح مسکم النار، پھر جہنم کی آگ آپ کو بھی نہیں چھوڑے گی. میرے بھائیوں، اللہ رسول کیا فرماتے ہیں، وَسَتَلْحَقُ قَبَائِلُ اُمَّتِ، نمبر تین، تیسرا معنی اللہ رسول فرمایا مشرکین سے میری امت جا ملے گی. تیسرا معنی کیا ہے،
کہیں کفر اسلام کی جنگ ہو، لڑائی ہو، تو وہ ہماری امت کے بہت سارے لوگ مسلمانوں کی مکاسات دینے کے بجائے، اسلام کی حفاظت کے بجائے، اسلام کے دشمن اور مٹانے والوں کے ساتھ مل کر کے اہل حق سے لڑیں گے۔ کتنے ہو گئے بھائی؟ تین۔ نمبر چار، کتنی؟ چاروں برائیاں یاد رکھنا، اور چاروں خطرناک ہیں، چاروں ہمارے آنکھوں کے سامنے ہیں۔ اب آخری چیز نمبر چار، آپ نے ساتھ رمایا، وَيَكُونُ فِي أُمَّتِي قَرِيبًا مِّن ثَلَاثِينَ مِّن ثَلَاثِينَ، اور میری امت میں تقریباً 30 اور بعض روایتوں میں 40، تقریباً 30 بدبخت پیدا ہوں گے۔ کتنے؟ 30، سمجھتے ہو نا؟ 30 پیدا ہوں گے بدبخت، اور سب کے سب دجال ہوں گے، دنیا کے سب سے بڑے نمبری جھوٹے ہوں گے، لیکن کلہم یدعم انہم نبی، ان میں سے ہر ایک لوگوں سے کہے گا میں اللہ کا نبی ہوں، ہوگا شیطان کا نبی اور بتائے گا اللہ۔ کتنے ہو گئے؟ چار ہو گئے۔ ہے فتنہ، سوال یہ، صحابہ تو پریشان ہو گئے، اللہ رسول آپ تو نہیں رہیں گے، ابو بکر عمر بھی نہیں رہیں گے، ہم بھی نہیں رہیں گے، یہ چاروں برائیاں پیدا ہوگی تب امت کا کیا ہوگا؟ سمجھو، جب یہ چاروں برائیاں پیدا ہو جائیں تو امت کا کیا ہوگا؟ یہ مسجدیں، یہ توحید، نبی کی سنتیں، نبی کی عظمت، یہ ساری، ان کا حشر کیا ہوگا؟ چاروں کیا ہیں؟ دعوت دینے والے کفر و شرک کی دعوت دیتے ہوں گے، ہمارے دونوں راہبر بگڑے ہوئے ہوں گے۔ نمبر دو، لوگ کے بت پرستی شروع کر دیں گے۔ نمبر تین، مشرکوں سے جا ملیں گے، اور اس طرح سے بڑے بڑے اسکالر اپنے آپ کو کیا کہنے لگیں گے، ہم نبی، ہمارا کلمہ پڑھو، ہم جو کہتے ہیں وہ مانو، ہمارا کیا اثر ہوگا؟ اللہ اکبر، اللہ رسول نے فرمایا سب کچھ ہوگا لیکن یہ میری امت ہے۔ کس کی امت ہے یہ؟ میری امت ہے۔ میری امت میں اللہ تعالی ہمیشہ لن تزال امت طائفۃ من امتی قائمۃ علی الحق، اس کا ٹینشن نہیں لینا، اس کی پرواہ نہیں کرنا، یہ چاروں برائیاں پیدا ہوگی لیکن میری امت میں اللہ نے وعدہ کر رکھا ہے کہ ایک گروہ قیامت تک اللہ ایسا قائم رکھ کرے گا جو حق پر قائم ہوگا، حق کی دعوت دیتا ہوگا، وہ کبھی باطل سے سمجھوتا نہیں کرے گا، لا یخاف لوم دلائم، اعتراض کرنے والوں کی اعتراض کا پرواہ نہیں کرے گا، ولا یخذلهم من خذلهم ولا یخاف من خذلهم، لوگ چاروں طرف سے سارے لوگ ایک ہو کر کے اس گروہ کو اکیلا کر کے اس پر ظلم کرنا چاہیں گے، اس کا بھی پرواہ نہیں، کیوں؟ ساری دنیا ان کی دشمن ہوگی لیکن اللہ ان کا حامی ہوگا۔ اب سوال یہ ہے وہ کون سا گروہ ہے؟ آئی بات سمجھ میں؟ ہے یہ لیڈیز، کون سا گروہ ہے؟ سورہ آراف کی آئے، اللہ کے رسول نے جو کچھ حدیث سے بیان کیا، قرآن نے وَمِمَّنْ خَلَقْنَا أُمَّةً، اللہ اکبر، وَمِمَّنْ خَلَقْنَا أُمَّةً يَهْدُونَ بِالْحَقِّ وَبِهِ يَعْدِلُونَ، وَمِمَّنْ خَلَقْنَا أُمَّةً، ہم نے یہ امت جو پیدا کی ہے، کون سی امت؟ امت ہے محمدیان، یہ عیسیٰ کے امتی نہیں ہیں، یہ موسیٰ کے امتی نہیں ہے، یہ ابراہیم اور سلیمان اور داؤد کے امتی نہیں ہے، یہ ہماری امت ہے۔ میری امت کا معاملہ اللہ نے بنسبت اور امتوں کے کچھ الگ رکھا ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہاں گمراہ ہوئے تو سب ہو گئے، لیکن یہاں باطل کو مقابلے کے لیے للکار کر کے توحید کی دعوت دینے کے لیے، سنت کا الگ کی سربلندی کے لیے ایک گروہ ایسا قائم ہوگا انہیں دنیا سے کوئی خطر نہیں کر سکے گا۔ وَمِمَّنْ خَلَقْنَا أُمَّةً،
ہم نے یہ جو آخری نبی کی امت بنائی ہے اس میں گمراہیاں پھیلیں گی، لیکن وَمِمَّنْ خَلَقْنَا اُمَّةً، اس امت کے اندر ایک گروہ ہم برابر قائم رکھیں گے، يَهْدُونَ بِالْحَقِّ وَبِهِ يَعْدِلُونَ، جو خود حق پر قائم ہوں گے اور حق کی طرف لوگوں کو بلائیں گے۔ مرزا غلام احمد قادیانی جیسے 30 پیدا نہیں 1030 پیدا ہوں گے تو یہ اہل حدیث گروہ اس کے سر پر ہتھوڑا مارتا رہے گا، سمجھ گئے نا؟ ایک تو نہیں ساری دنیا مرتد ہو جائے، اہل حدیث کی زبان اس کا مقابلہ کرتی رہے گی، ساری دنیا میں بدعتیں عام ہو جائے لیکن سنت کے میزائل اہل حدیث چلاتی رہے، یہ اہل حدیث جماعت ہے۔ وَمِمَّنْ خَلَقْنَا أُمَّةً يَهْدُونَ بِالْحَقِّ وَبِهِ يَعْدِلُونَ، یہ امت محمدیہ ہے، اس میں کتنی بھی گمراہیاں آئیں، کتنا بھی شرک پھیلے، کتنے بھی بدعات عام ہو جائیں، لیکن ایک گروہ اللہ ضرور ہر وقت اس میں قائم رکھے گا جو لوگوں کو حق کی دعوت، قائمتن علی الحق، حق پر قائم۔ ابھی تو آپ لوگوں نے اپنا منصب سمجھ لیا ہوگا، کیا منصب ہے تمہارا؟ واٹس ایپ پر کھیلنا، دراصل کچھ کھائے جوانی آنے لگی، پھر دیکھتا ہے آستین ٹائٹ ہو رہی کہ نہیں، پھر اس کے بعد کیا کہتے ہیں جیم، کیا جیم کیا کہتے ہیں، جیم جائے گا 5 گھنٹے وہاں وقت، پھر کرکٹ کھلاڑی سلمان خان بنے گا، یہ کام وہ کریں گے۔ تمہارا کام ہے سامنے شرک ہے اس کا مٹانا، تمہاری یہ ذمہ داری ہے، حدیثوں نہیں ہے، کھیلنا تو ہندو بھی کھیلتا ہے سکھ بھی کھیلتا ہے، لیکن توحید صرف تم پھیلاتے ہو، شرک صرف تم مٹاتے ہو۔ اگر تم ان کی طرح کھیل کود لہو لعب کاروبار تجارت میں لگ گئے تب تو سمجھو میرے بھائیو بڑے افسوس کی بات ہوگی۔ ہمیشہ یاد رکھو میرے بھائیو، اے نوجوان مسلم کبھی تدبر بھی کیا تو نے، وہ کیا گردو تھا جس کا ہے تو ٹوٹا ہوا؟ ہاں تو کتاب سنت کا پاسواں ہے، شرک و بدعات کا مٹانے والا ہے، تیرے بال ہی نہیں کس سالون میں جا کر کے دیکھے کس فلم اسٹار کا بال کس کٹنگ ہے، وہ تو کٹائے، اس کے لیے دوسرے ہے، اللہ نے تجھے اس لیے پیدا کیا ہے کہ شرک مٹا، کفر مٹا، چیڑی سے لے کر کے چوٹی تک نبی کی سنت میں ڈوبا ہوا نظر آ، یہ تیرا کام ہے، دوسرے سب کچھ کر لیتے ہیں، ہمارا تمہارا کام یہ ہے دین سیکھو، کتاب و سنت پر عمل کرو اور کتاب و سنت کو دنیا میں پھیلانے کی کوشش کرو۔ میرے بھائیو یہاں ایک بات ہمیں یاد آئی، اسی کو بتا کے ہم ختم کرتے ہیں، سوال یہ ہے، سوال یہ ہے کہ ساری دنیا، اللہ اکبر، تجربہ کیا ہوگا اپنے بھی اور آپ کا سامنا ایک سے نہیں ہے کہ ایک سے ہے بھائی، آپ کا سامنا صرف کفر شرک سے نہیں ہے، کفار سے نہیں، آپ کا سامنا تو اصل میں ان سے زیادہ اپنوں سے بھی ہے، نہیں ہے؟ مسجد بنانے لگو ہندو کو کوئی اعتراض نہیں، سکھ کو کوئی اعتراض نہیں، عیسائی کو کوئی اعتراض نہیں، اعتراض ہوگا تو کس کو ہوگا؟ اپنے مسلمان بھائی کو ہوگا، پورے ہندوستان کے ہندو کروڑوں میں رہ کر کے صرف ایک بابری مسجد ڈھائی، ہمارے داڑھی رکھنے والے، جبا کبا پوش، ہاتھ میں تصویر رکھنے والے، پتا نہیں چند سالوں میں کتنی اہل حدیث مسجدوں کو اٹھایا ہوگا، انہوں نے تو ایک مسجد پر قبضہ کیا، آج مسلمان پتا نہیں دوسرے فرقے کے کتنی مسجدوں پر قبضہ کر لے رہا ہے، اتنی ساری دشمنی کے باوجود آخر اللہ اس جماعت کو دن بدن بڑھاتا جا رہا ہے، گھٹاتا نہیں اور کم نہیں ہوتی ہے۔ اولم یرو اننا نأتی الارض ننقصها من اطرافها، اللہ فرماتے ہیں یہ لوگ کیوں نہیں سوچتے کہ ان کو تنگ کرتے جا رہے ہیں اور ان کو ہم بڑھاتے جا رہے ہیں، کبھی سوچا کبھی
اولم یروا اننا ناتی الارض ننقصها من اطرافها، دیکھتے نہیں چاروں طرف سے ان کے لیے دنیا تنگ ہوتی جا رہی ہے، سمجھ گئے نا، تنگ ہوتی جا رہی ہے، وجہ کیا ہے؟ اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ اس جماعت کو ساری دنیا اپنے بھی پرائے بھی ہندو بھی مسلم بھی سب ان کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن آج تک نہ مٹا سکے نہ قیامت تک مٹا سکیں گے، کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ کیوں اللہ آپ کی حفاظت کرے گا؟ کیوں اللہ تعالیٰ آپ کو باقی رکھے گا؟ اللہ اکبر، کہتے ہیں اللہ اس لیے باقی رکھے گا اگر اس امت کو اٹھا لے، اس جماعت کو، یاد رکھنا اپنے مقام کو سمجھو، اگر اللہ تعالیٰ اس جماعت کو ختم کر دے تو شرک کرنے والے قیامت کے دن یہ کہہ دیں گے اللہ مجھے توحید بتانے والا کوئی تھا ہی نہیں، سوچو، توحید بتانے والا کوئی تھا ہی نہیں، ہمیں کوئی بتانے والا دنیا میں ملا ہی نہیں تھا کہ یہ شرک ہے، یہ بدعت ہے، ہمارا کیا قصور ہے؟ اہل علم کہتے ہیں اللہ اس لیے اس جماعت کو باقی رکھے گا لِعَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ، تاکہ رسول اور رسول کے وارثین کو کے ذریعے اللہ قیامت کے دن سارے لوگوں پر حجت قائم کر دے، نبی نہیں تھا تو نبی کے وارثین موجود تھے، یہ تم کو بتاتے تھے، یہ شرک ہے، ہر خطبے میں کل لوگ یہ تمہیں شرک بدعت سے روکتے تھے، کوئی آدمی یہ قیامت کے دن نہیں کہہ سکتا اس جماعت اہل حدیث کی برکت سے کہ کوئی ہم کو ما جانا من بشیر ولا نذیر، بشیر بھی دنیا میں موجود ہے، نذیر بھی موجود ہے، دائی بھی موجود ہے، شرک کا کی مخالفت کرنے والا بھی موجود ہے، اس لیے میرے بھائیو اس امت کو قیامت تک انشاءاللہ ترقی ہوتی ہی رہے گی، ایک زمانہ وہ تھا میں تنہا ہی چلا تھا جانب مندر مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بڑھتا گیا، کبھی ایک رہا ہوگا، دو ہوئے، تین ہوئے، اور دیکھتے دیکھتے اب ایک صاحب کہنے لگے دبئی میں، یہ پتہ نہیں بامبے میں ایک کمرہ خریدتا ہے اہل حدیث، اس میں اذان دینا شروع کرتا ہے، نماز پڑھتا ہے، چھوٹی سے ہم لوگ مسجد بنانے کے لیے 10 سال زمین ڈھونڈتے ہیں، اور ان کی طرح دیکھو، یہ چوہے کی طرح بل میں گھسنے کی عادی ہے، کیا کرتے ہیں، فوراً ایک کمرہ خریدا، 10 آدمی نماز پڑھے، کچھ دنوں کے بعد بادو والا کمرہ لے لیا، پھر تیسرا کمرہ، کہاں بامبے کے اہل حدیث نے ایسا قدم کیا، ہر بلڈنگ کے نیچے 2 کمرے کی مسجد بنا رکھی ہے، میرے بھائیو یہ اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ہے، کیوں؟ فَإِنَّهُمْ مَنْصُورِينَ، اس جماعت کی مدد نیچے والے نہیں کریں گے، نیچے والے مٹانے کی کوشش کریں گے، اوپر والا ان کو بچاتا رہے گا، اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے، باقی اس کے بعد کی باتیں جو ہے کسی اور موقع پر، اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب ما اتوب الیہ، اللہ آپ نے بہت اچھا ہو گئے سوال، پہلی چیز تو یہ ہے کہ آپ نے کہا ہی غربا، حدیثوں کے اندر اہل الحدیث آیا ہے بھائی، غربا نہیں، ہاں کیا ہے، لا تزال طائفۃ من امتی، سمجھئے نا، سارے علماء نے کہا ان لم یکونوا اہل الحدیث فلا ادری من ہم، اہل الحدیث چونکہ اہل الحدیث سے الگ ہیں اسی لیے انہوں نے اپنا نام ہی الگ ہی رکھا ہے، سمجھ گئے نا، وجہ بتا رہے ہیں، ہاں وجہ میرے بھائی لازمی چیز ہے، ایک عالم جیسے دنیا میں بہت سارے فرقے نکلے، ایک نکلے انہوں نے کہا بغیر امامت کے زندگی نہیں ہو اسلامی گزرے گی، ان کو سمجھایا گیا، انہوں نے چند لوگوں کو اکٹھا کیا، امامت پر بیعت لے لیا، اس وقت بھی اہل حدیث علماء نے مخالفت کی، سمجھایا اور آج بھی سمجھایا گیا، اور ایک بشارت آپ کو بھی بتائیں، الحمدللہ دن بدن دیکھتے ہیں گنے چنے ہندوستان میں رہ گئے لیکن سمجھ میں آتے گئے اور سب وہاں سے نکل کر کے اہل حدیث جماعت میں شامل ہو رہے ہیں، الحمدللہ یہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، رہی بات اہل حدیثوں میں کتنے فرقے ہیں،
جی اہل حدیثوں میں یہاں 10 جماعتیں بن جائیں، لیکن یاد رکھیے گا یہ کون سی جگہ ہے؟ کیا تالی؟ یہاں عہدے کی لڑائی تو ہو سکتی ہے، مسجد میں امامت خطابت کی تو لڑائی ہو سکتی ہے، دعوت میں اور منہج میں آپ دیکھیں گے ذرہ برابر کوئی فرق نہیں پائیں گے، سمجھ گئے نا ہم؟ کوئی، اسی لیے شیخ الاسلام ابن تیمیہ کہتے ہیں اس پوری کائنات میں اہل حدیثوں سے زیادہ اتفاق کسی جماعت میں پایا ہی نہیں جاتا۔ وجہ کیا ہے بھائی؟ کبھی ایک باپ کے چار بیٹے الگ ہو جاتے ہیں، الگ ہو گئے، مزاج نہ بھی بن پایا، لیکن بہرحال کوئی اپنے باپ کا انکار نہیں کرتا۔ اگر کسی مسئلے میں نا فہمی کے بنا پر کوئی اختلاف ہو گیا اور ایک جماعت کے بجائے دو جماعت بن گئی، اس سے بھی جا کر کے پوچھے، منہج اور دعوت میں ذرہ برابر آپ فرق نہیں پائیں گے۔ اسی لیے ہمیشہ منہج اور دعوت، صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کا منہج ایک تھا، لیکن پارٹیاں دو ہو گئیں، لیکن کبھی جو ہے فرقے الگ نہیں بن سکے، ایک ہی گروہ، سب کا عمل کتاب و سنت پر، سب کی دعوت ایک تھی۔ جہاں تک معاملہ ہے سلفی دعوت سے فساد پھیل رہا ہے، اور مصر میں مصریوں نے خود فساد پھیلایا، سلفی دعوت کا کوئی تعلق اس سے نہیں ہے، بلکہ مصر میں جو فساد پھیلا تھا اس فساد کو سلفی نے مٹایا ہے۔ سمجھتے ہیں کتنا بڑا فساد تھا، اور اللہ تعالیٰ نے انتظام کیا۔ اگر سلفی گروہ اس وقت کام نہ کیا ہوتا تو شاید آج تک پورا خلیج سنی ملک سے ختم ہو چکا ہوتا۔ آپ جزیرہ کی نیوز نہ دیکھیں، انڈیا کی خبر نہ دیکھیں، حقائق کو دیکھیں کہ کس کا کیا عقیدہ تھا۔ الحمدللہ سلفی نہ فرقہ ڈالنا چاہتے ہیں، نہ اختلاف ڈالنا چاہتے ہیں، ان کی دعوت ہے کہ بھائی شرک و بدعت کو چھوڑ کر کے سیدھے سادھے پکے مسلمان ہو جاؤ۔ اللہ اکبر۔ اور ایک بات اور بتائیں، اسی لیے غور کرو، آج یہاں اس مسجد کے اندر، اس مسجد میں آج تک کبھی یہ نہیں کہا گیا ہوگا بھائی فلاں فرقے والے مسجد میں آئے تو ان کے ہاتھ کو توڑ دو، فلاں فرقے والے نظر آئے ان کو توڑ کر دو، لیکن یہاں یہ کھلا ہے دروازہ، جو بھی چاہے یہاں آئے نماز پڑھے، لیکن یہیں دوسری مسجدوں میں جا کر کے آمین بول دو تو مسجد سے دھکے دے کر کے الگ کیا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے اتحاد اور اتفاق کی دعوت اگر اس وقت پوری کائنات میں امت کو دینا چاہے تو صرف جماعت اہل حدیث، ورنہ سب اپنی اپنی ایک الگ انچی کی دیوار کھڑی کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو حق کی توفیق نصیب فرمائے۔ جی اب ہمارے بھائی اہل حدیث کیوں رکھا گیا؟ امام مسلم رحمت اللہ علیہ، امام مسلم رحمت اللہ علیہ اس نام پر اعتراض ہوتا ہے کہ سلفی کیوں کہا گیا، اہل حدیث کیوں رکھا گیا؟ امام مسلم رحمت اللہ علیہ اپنے صحیح کے مقدمے کے اندر محمد ابن سیرین رحمت اللہ علیہ سے نقل کرتے ہیں کہ ہم سارے لوگ اپنے آپ کو مسلمان کہتے تھے، لیکن جب اہل بدعت پیدا ہو گئے اور طرح طرح کی بدعتیں لوگ ایجاد کرنے لگے، اور محمد ابن سیرین ہیں کون؟ عمر فاروق کے، حضرت ابو بکر سے ملنے والے، حضرت عبداللہ بن عباس کے مقصود شاگرد ہیں، کہتے ہیں کہ جب دیکھا گیا کہ لوگ طرح طرح کی بدعتیں ایجاد کر رہے ہیں تو ہم لوگوں نے کیا کیا، اہل بدعت کو اہل بدعت اور اپنے آپ کو اہل السنہ اور اہل حدیث کہنا شروع کیا۔ کہا جاتا ہے کہ سے یہ ایک الگ کرنے کے لیے ہم اہل بدعت نہیں ہیں بلکہ کتاب و سنت پر عمل کرنے والے، ورثہ کے طریقے پر، جو طریقے پر، جس طریقے پر اللہ کے رسول صحابہ کرام کو چھوڑ کر کے گئے تھے اہل حدیث۔ اسی لیے حضرت ابو ہریرہ اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے رہے، سمجھ گئے نا؟ انتم خلوفنا واہل الحدیث من بعدنا، حضرت ابو سعید خدری کہتے تم لوگ نبی کے ہمارے جانشین اور ہمارے بعد تم ہی اہل الحدیث۔ تو صحابہ کے زمانے سے جو مسلمان کسی نام سے یاد کیا وہ اہل الحدیث تھا، باقی ساری نسبتیں یہ بات کی ہیں۔ لیکن مشکل کیا، ہم ہی مجرم ہو گئے اور سارے مجرمین جو ہیں وہ محسنین بن گئے۔ بہرحال الحمدللہ جب ذاکر نائک کے مسئلہ چلا تو سب سے پہلے ان کی حمایت میں جو کھڑے ہوئے کون، جماعت اہل حدیث۔ اور یہ بھی یاد رکھیں، منہج میں، عمل میں، عقیدے میں ذاکر نائک کی حمایت کبھی اہل حدیث جماعت نہیں کرتی،
منہج بھی غلط ہے، اہل حدیث کے منہج سے، اہل حدیث کے طریقے سے، عقیدے سے بہرحال الگ ہیں، لیکن منہج اور عقیدے کے اختلاف کے باوجود ہم لوگ بڑے کشادہ دل ہیں، ہم جلدی کسی کو اسلام سے خارج نہیں کرتے، سمجھ گئے نا؟ ہم اتنا ضرور کہتے ہیں کہ ہزار اختلاف کے باوجود، سب سے پہلے ہم نے اعلان کیا، ہزار اختلافات کے باوجود معاملہ کفر و اسلام کا ہے، اور ان پر جو الزام لگایا جاتا ہے کہ دہشت گرد ہیں، کہتے ہیں دہشت گردی سے کوئی تعلق ان کا نہیں ہے، بلکہ ہم نے تحریک پیش کی کہ اگر انڈیا گورنمنٹ کو واقعی ان کے بعض کلمات سے، ان کے بعد جملے سے اشتباہ ہے کہ ہاں اس کلمات سے دہشت گردی چپکتی ہیں، تو اس کو انڈیا گورنمنٹ ثبوت کرے اور ذاکر نائک کو صفائی پیش کرنے کا، اس کی وضاحت کرنے کا موقع دے، کیا خیال ہے؟ ہم نے یہ سب سے پہلے تحریک چلائی اور لوگوں کو بتایا، مسلمان بھائی ہیں وہی نہیں، دنیا کا، ہندوستان کا کوئی بھی مسلمان بھائی کھڑا ہوتا ہے، اگر ظلم ہوتا ہے ذاکر نائک کے کبھی مساتھ دیتے ہیں، کل جو بھی ہمارا کسی بھی مکتب فکر کا مسلمان بھائی ہوگا اگر اس پر ظلم ہوتا ہے تو ہم اس کا ساتھ، ہزار اختلافات کے باوجود وہ ہمارا ساتھ دے گا، ہمیں معلوم نہیں دے گئے ہو، لیکن ہم بہرحال ان کا ساتھ دیتے ہیں، سمجھ گئے نا؟ کیوں دیتے ہیں؟ جب معاملہ کفر ظلم کا آئے گا، کیا ظلم کا، مظلوم ہندو بھی ہوگا ہم اس کا ساتھ دیں گے، کیوں؟ مظلوم ہے، مظلوم کا ساتھ دینا، ذاکر نائک کے اگر بعض کلمات سے کوئی کہتا ہے کہ ہاں دہشت گردی کی بو آ رہی ہے، ہم بھی کہتے ٹھیک ہے، اس کا مطلب یہ نہیں جو کیا جا رہا ہے، سمجھ گئے نا؟ سامنے والے کو اپنے جملے کی وضاحت کرنے کا موقع دینا چاہیے، پھر اس کے بعد، کیوں؟ ہو سکتا ہے کبھی انسان کی زبان سے کوئی بات نکل جاتی ہے، کہنے کا مقصد کچھ اور ہوتا ہے، سمجھ گئے نا؟ دیکھتے ہیں کبھی کوئی انسان اجنبی ہے، بڑا بڑھ چڑھ کر کے آپ کو، کیا آپ ہمارے باپ ہیں نا، اسی لیے اتنا روب جما رہے ہیں، کیا بولتا ہے؟ نہیں بولتا ہے، باپ کہنے کے مطلب تو نہیں ہے کہ تم نے اپنے باپ علیہ السلام کا یہ میرا باپ ہے، کل کو اس کی ماں پکڑ لے، بھائی یہ دیکھو ہم نہیں، سوچنا چاہیے سیاق و سباق سے اس کے کہنے کا مقصد سچا، سمجھ گئے بیٹھے؟ تو وضاحت کرنے کا اختیار ہونا چاہیے، اور آج ہی نہیں جب بھی کسی، میں نے کہا کسی بھی مکتب فکر کا ہو، کسی بھی مذہب کا ہو، ہم مظلوم کا ہمیشہ ساتھ دیتے ہیں، ظلم برداشت نہیں کیا جا سکتا، سمجھ گئے؟ داعش کو لوگ کلو میں سلفی کہتے ہیں، ساری دنیا داعش، میرے بھائیو کہا ہے نہ ابو بکر بغدادی نام کا کوئی انسان دنیا میں رہا، یہ سب ڈرامائی انداز سے، اس میں شیخ عبد المحسن عباد حفظہ اللہ وغیرہ کا تحریر پڑھیں، ایک یہودی آدمی تھا، کالا کپڑا پہنا، اور اچھا موقع ملا، آ کے کہا ہم خلیفہ ہیں، سمجھ گئے نا؟ لیکن خلیفہ وہ ہوتا ہے جس کے ماں باپ حسب نسب معلوم ہو، آج تک اس کے بارے میں کسی کو پتا نہیں، اس لیے وہ ایجنسیوں نے قائم کیا، ISIS، یہ اسلام دشمن تنظیم ہیں، یہ لوگ پکے خارجی ہیں، یہ وہی باطنی نظریہ رکھتے ہیں جنہوں نے خانہ کعبہ کو ڈھانا چاہا، خانہ کعبہ سے حجرہ اسود نکال کر کے لے کے گئے، اور یہ وہی گروہ باطنی ہے جو حضرت علی کو قتل کیا، جس نے حضرت عمر کو شہید کیا، اور یہ وہی باطنی فرقہ ہے جس نے حضرت عائشہ کو گالیاں دی، اور یہ وہی باطنی فرقہ ہے جس نے اسلامی حکومت سندھ سے ختم کی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی مختلف علامات بتائی، نشانیاں بتائی ہیں، ان میں سے ایک ہے یہ نوجوان ہوں گے اہل اسلام کو قتل کریں گے اور غیر مسلمین کا ساتھ دیں گے، اور آج آپ کلی طور پر دیکھ لیں، یہ ISIS کا باطل لوگ ہیں، خارجی ہیں، باطنی ہیں، اسلام سے کوئی تعلق نہیں، اگر تھوڑا سا بھی اسلام ہوتا تو مسجد نبوی میں کمبخت دھماکہ نہیں کرتا، مسجد نبوی میں آ کر کے دھماکہ نہ کرتا،
आई एस आई एस ये पता नहीं कहीं बताया था, सबसे पहले इसके बातिल गिरोह होने का ऐलान मरकजी जमीयत अहले हदीस हिंद ने, फिर सूबाई जमीयत अहले हदीस बॉम्बे ने अलानिया तौर पर जिसके पैदा होते ही ऐलान किया गया कि इसका कोई ताल्लुक न इस्लाम से है, न सलफियत से है, न अहले हदीसियत से है, और ये बातिल हैं और इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता। हम मुसलमानों को चाहिए कि इनसे अपने आप को बचाएँ, और इनकी बदबख्ती से ये मेरे भाई यहूदी और यहूदी के भाइयों के ये तैयार करदा तंदीब उनसे मिली हुई ये गिरोह है। इसलिए जितने आईएसआईएस का आदमी जख्मी होता है सबको मुबारकबादी इसराइल से आती है, और इलाज के लिए इसराइल नहीं जाता है। इसका मतलब अंदर से सब कुछ आपस में मिले हुए हैं, यहूद और यहूद के भाई मैदान में आने के बजाय नाम निहाद नौजवानों को आगे कर रखा है। अल्लाह ताला से दुआ करें, अब अलान हसस अलहक वाला मामला है, ज़हरा अमरुल्लाही के तहत अब आईएसआईएस सब के सामने नंगी हो चुकी है, सब लोगों ने समझ रखा है। अल्लाह ताला सब को मरकज़ रखे। 8 रकात और 20 रकात के बारे में का हल बताओ मेरे भाई। एक बात है जिसमें कुछ इख्तलाफ हो और एक बात ऐसी जिसमें कोई इख्तलाफ नहीं। देवबंद के बहुत बड़े आलिम मुहद्दिस फकीर मौलाना अनवर शाह कश्मीरी अपनी किताब में लिखते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम से 8 रकात से ज़्यादा तरावी साबित ही नहीं। अल्लाह के रसूल ने 8 रकात ही पढ़ी है, इससे ज़्यादा नहीं। इस पर कोई इख्तलाफ नहीं, हर एक का इत्तेफाक है कि आखिर अल्लाह के रसूल ने कितनी पढ़ी, तो उस पर सब का इत्तेफाक है कि अल्लाह के रसूल ने कितनी पढ़ी। लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना, नबी ने जो किया उसमें बड़ी खैर है। अब रही बात 20 की रवायत, अव्वलन तो अल्लाह के रसूल साबित ही नहीं है, जो है वो बिल्कुल मुनकर, सब उससे इस्तेफाक रखते हैं मुनकर है। ज़्यादा से ज़्यादा उमर फारूक रदी अल्लाह तआला से मनकूल है कि उनके ज़माने में 20 रकात लोग तरावी पढ़ा करते थे, इसमें कोई शक नहीं। ये बहकी की और मुअत्ता की रवायत है, कानन्ना सुयकूमूना, लोग उमर फारूक के ज़माने में 20 रकात पढ़ा करते थे, एक ही रवायत है। लेकिन इसका दो जवाब है को याद रखने के। नंबर एक, इस हदीस जो 20 रकात मनकूल है इसके हदीस सनद ज़ईफ़ है, इसमें एक रावी है यजीद इब्न रुमान, और उमर फारूक के वलादत वफात के 30 साल के बाद पैदा हुए, यानी सनद में क्या है इनकता है। नंबर दो, उमर फारूक की सबसे सही हदीस जो है वो इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने मुअत्ता में नकल की है, और वो ये है कि अमर उबैयन व तमीमन अद्दारिया अन यकूमा बिन्नासे समानिया रकेदा अशरा रकातन या समानिया रकातन। उमर फारूक रदियल्लाहु ताला अन्हु ने हजरत उबैय इब्न काब और तमीम दारी को हुक्म दिया था कि लोग 8 रकात लोग दोनों अपने अपने मस्जिद में 8 रकात तरावी लोगों को पढ़ाएं। तो उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु की सबसे सही का इस्नाद फी गायत सिहा, मुहद्दिसीन नकल करते हैं दुनिया में सबसे सही सनद जो हो सकती है इंतहाई दर्जे की, वो ये है जिसमें कि उमर फारूक ने 20 का नहीं कितने का हुक्म दिया था, 8 का हुक्म दिया था, और यही लोग पढ़ा करते थे। नबी अलैहिस्सलाम के सामने सही इब्न खुदैमा की हदीस है, हजरत साद बिन अबी वक्कास आए, कहने लगे या रसूल अल्लाह रात को चाँद हो गया और तरावी की नमाज पढ़ने के लिए मैं मस्जिद में आ रहा था, हमारी औरतों ने पकड़ लिया, कहा वहाँ तो चले जाओगे, हमको कोई तरावी पढ़ाने वाला नहीं मिलेगा, तुम पढ़ाओ, हम घर की औरतें तुम्हारे पीछे पड़ेगी। तो अल्लाह रसूल मैं भी क्या
بتایا بتاؤں؟ عورتوں کی بات میں آ گیا وہ غالب آ گئی اور میں نے 8 رکعت با جماعت پڑھا دیا. 8 رکعت پڑھایا, عورت میں آگے تھا اور ہمارے پیچھے کوئی مرد مقتدی نہیں, سب کیا تھی عورت نے صحیح کیا کہ غلط. تو ابن خزیمہ ابن حبان کی روایت, حضرت سعد بن ابی وقاص نے جب قصہ بیان کیا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خوشی کا اظہار کیا. اس لیے میرے بھائی تراویح سنت یہی ہے, 8 رکعت پڑھی جائے اور اللہ کے رسول کی اتباع میں بہت خیر و برکت رکھی ہے. احناف کے اندر اور دوسرے حضرات میں جو کہا جاتا ہے 20 ہے, وہ بھی کہتے ہیں سنت 8 ہے اور 12 کیا ہے وہ نفل کہتے ہیں, 12 وہ بھی سنت کہتے ہیں, سنت رسول کیا ہے, سنت رسول 8 اور باقی نفل سنت عمر کی, سمجھ گئے نا. تو اس لیے یہ نفلی عبادت میں لڑنے جھگڑنے کی نہیں بھائی. اگر کوئی 8 پڑھ کے چلا جا رہا ہے, پڑھ لے رہا ہے, تو کیوں اس کو اسلام سے خارج کرتے ہو؟ تم اپنا جتنا پڑھنا چاہتے ہو پڑھو بھائی. مسجد نبوی میں ایک زمانے میں امام مالک سے 40 رکعت تک لوگ پڑھتے تھے. پڑھنے دے بھائی, نہیں پڑھنا سنت پہ نہیں عمل کرنا, پڑھو. لیکن سوال یہ کہ 8 رکعت والے مسجد میں اگر پڑھ رہے ہیں تو ان پر کیوں تنقید کی جائے؟ تو عین سنت کے مطابق ہے. رہی بات بھائیو حرمین میں, تو سعودیہ کے اندر بھی آپ دیکھیں گے 99% تراویح جو ہوتی کتنی ہوتی ہے, وہ 8 ہی ہوتی ہے. صرف حرمین میں 20 ہوتی ہے اور وہ بھی آپ کے لیے ہوتی ہے, وہ نہیں پڑھا دیں گے تو زبردستی آپ کھڑے ہو جاتے ہیں. اسی لیے کبھی آپ نے غور کیا مسجد نبوی میں 2 مرتبہ تراویح ہوتی, معلوم نہیں معلوم تھی, عشاء کے بعد ہوتی 12 بجے رات کو اور ہوتی ہے, 12 بجے کے بعد پھر ایک تراویح ہوتی ہے مسجد نبوی کے اندر. کیوں؟ جو دکاندار لوگ نہیں آ سکے تھے 12 بجے امام, لیکن لاؤڈ اسپیکر چالو نہیں ہوتا باہر کا, اندر کا چالو رہتا ہے, 12 بجے سے پھر 8 رکعت پڑھائی جاتی ہے. کیوں؟ وہاں اگر ان کا امام آ کر کے نہ پڑھایا, 10 پڑھایا چلا گیا, اب پورا کرنے دوسرے امام کے پیچھے پڑھو, سمجھ گئے. کوئی امام 20 وہاں نہیں پڑھاتا. اور وہی امام حرم شیخ سدیز یا شریف جب حرم کے باہر جاتے ہیں, دبئی میں آتے ہیں, تو پورا دبئی امٹ پڑا. میرے خیال سے سلیم شیخ بھی گئے ہوں گے. آج پتہ چلے گا سعودیہ کا عقیدہ 20 رکعت کا ہے 8 رکعت کا, پورا دبئی امٹ پڑا. ہلکی ہلکی 8 رکعت پڑھائے, امام قبلے والے دروازے سے نکل گئے, 20 والوں کا فیصلہ ہو گیا. نہیں, امام حرم کا عقیدہ کتنا ہے؟ کیوں؟ اگر 20 والا ہوتا ہندوستانی پاکستانی وہ آسمان بھی جائے تو 20 ہی پڑے گا, سمجھے نا, کیونکہ اس کا عقیدہ ہے. اور امام حرم آئے, عقیدہ اصل میں 8 کا ہے. کچھ پبلک کی مجبوریاں ہیں وہاں, کوئی اپنا اگر سعودیہ امام بدل نہ دے تو پاکستانی ایک آدمی کہے گا نہیں ہمارے امام آئیں گے, دوسرا پتا نہیں کتنے لوگ اپنا اپنے پسند کا امام لائیں گے. اسی لیے گورنمنٹ نے انتظام کر دیا ہر مہینے میں کہ امام ہمارا بدلتا جائے گا اور تم آ کر کے اپنا اگر 20 پڑھنا تو ان کے پیچھے پڑھو. لیکن ایک بڑی عجیب سے خبر سناؤں, اب لوگوں نے سنا ہے تحریک نکلی ہے کہ زیادہ ہو جاتا آئندہ سے 8 ہی رکھا. ابھی پچھلے ہفتے جب ڈسکس ہو رہا ہے کہ ہم حرمین میں بھی کتنا کر دی جائے, وہ 8 تحریک چلی ابھی پیش کی گئی ہے کہ 8 پڑھائی جائے. کیوں؟ 20 کی وجہ سے لوگ سنت نفل کے لیے اتنا استحام کر دے رہے ہیں کہ آدمی کو پہنچنا مشکل. تو تحریک چلی کتنا کر دی جائے, وہ 8. اور اگر کہا جائے ایسا کرو ایسا کرو, جیسے وہاں کے امام آمین رفع الیدین کے ساتھ 20 پڑھا ہے, تم بھی پڑھ لو. کوئی نہیں نہیں نہیں, حرم کو ہم نہیں مانتے. کچھ پتا نہیں 20 رکعت تراویح کو حرم کو کیوں پکڑ لیتے ہیں, ہاں کیوں پکڑ لیتے ہیں. لیکن اب باقی جو ہے وہ اچھا, وہاں اول وقت ہوتی ہے, اول وقت ہوتی ہے اور رفع الیدین کے ساتھ ہوتی ہے, سب کچھ ہوتا ہے اور ماشاءاللہ امام بھی خوب اطمینان کے ساتھ. اور وہی امام اگر ہمارے یہاں 20 رکعت بعد اس بیچ کتنی بڑھ جاتی ہے, ساری سنت چھوٹ جاتی, صرف تعداد ہماری نگاہ ہے. انشاءاللہ یہ تحریک چلی ہوئی پچھلے ہفتے سے, وہاں مشائخ نے ایک تحریک چلائی ہے, ممکن ہے کہ آئندہ سے کوئی مسئلہ ہی نہ رہے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک.